السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ داڑھی منڈانے والے کے پیچھے نماز درست ہے یا نہیں. فتاوی فیض رسول جلد نمبر 1 مطبوعہ شبیر برادرز اردو بازار لاہور صفحہ نمبر 259 اور 61 پر موجود ہے کہ داڑھی منڈانے والے یا ایک مشت سے کم رکھنے والے اگر ان کی عادت ہے تو وہ فاسق مولن ہے. ان کے پیچھے نفس سے نماز تو ہو جائے گی, یعنی سر سے نماز کا جو فرض ہے وہ تو اتر جائے گا, مگر پڑھنے والے گناہگار ہوں گے اور نماز مکروہ تحریمی واجب الادہ ہوگی. اور صفحہ نمبر 261 پہ لکھا ہے کہ داڑھی بڑھانا سنن انبیاء سابقین سے ہے, منڈانا یا ایک مشت سے کم کرنا حرام ہے. لہذا امام مذکور اگر داڑھی کٹوا کر ایک مشت سے کم رکھنے کا عادی ہے تو فاسق مولن ہے اور اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں.